अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुदा तमाम मोमिनीन को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाह पाक कोई गम न दे सिवाय गम हुसैन अलैहिस्सलाम के। अली अलैहिस्सलाम की अफजलियत पे बहस हो रही है पूरी दुनिया में, और अल्लामा यासीन कादरी को अल्लाह अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, जिन्होंने इनको कुरान और हदीस के हवाले से पूरी दुनिया के सामने रखा भी, किताब भी लिखी। अल्लाह पाक अहले बैत के सबके इसका अजर उनको अता करे। असल में हिंदुस्तान में, हमारे मुल्क में, भारत में, अभी मैंने 2-3 वीडियो सुनी, उसमें लोग ये बात कर रहे हैं कि मौला अली विलायत में सबसे अफजल है। मैं उन नरम मौलाइयों को एक बात ये कहना चाहता हूं कि अल्लाह करे दोनों तरफ तुम्हारी बनी रहे, तुम उस पाले में भी रहो, तुम इस पाले में भी रहो, मगर मेरे प्यारों, जो सख्त नाज़बी खारजी है ना, तुम्हारी नरम मौलाइयत को कबूल भी नहीं करते, है ना। इससे बेहतर है कि एक तरफ हो जाओ, खुल के मौला अली अलैहि सलाम की तरफ हो जाओ, या खुल के माविया इब्न अबू सुफियान की तरफ चले जाओ। दोनों हाथ में लड्डू खाने के चक्कर में न यहाँ के रहोगे ना वहां के रहोगे, ना खुदा ही मिलेगा ना मिसाले सनम, न यहाँ के रहे ना वहां के रहे, है ना। कि वो मिर्जा गालिब का एक अशार है कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमान मगर कम निकले, निकलना खुल्द से था आदम को ये सुनते आए, बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। हुजूर सैयद आलमगीर मियां तशरीफ फरमाते, हुजूर उम्दतुल फुक़हा मुफ्ती अब्दुल मन्नान कलीमी साहब तशरीफ फरमाते। एक मसला बहुत तेजी से चल रहा है, पूछ लिया, अच्छा हुजूर ये बताइए, जो कोई अगर सैयदना अबू बकर सिद्दीक की अफजलियत मुतलका का कायल हो, अहले सुन्नत व जमाअत के अकीदे के एतबार से अव्वल दुवम सुवम चहारुम यही तरतीब मानता हो, यही अफजलियत व फजीलत का कायल हो, उसके बावजूद अगर किसी मखसूस लबे लहजे में उसने ये कह दिया कि मौलाए कायनात विलायत में अव्वल हैं, तो उसके बारे में क्या हुक्म है? तो मुस्कुरा कर मुफ्ती साहब ने बगैर वक्त लगाए हुए एक लम्हे में कुरान की सूरह कहफ से नतीजा अखज़ किया का देखो, मूसा अलैहिस्सलाम नबी उलुल अज़्म साहिब किताब और शरीयत, मगर गए किसके पास? जनाबे खिज़्र के पास। जोर से कहो, हज़रत खिज़्र वली हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नबी हैं, रसूल हैं, साहिब किताब हैं। तो एक इल्म मखसूस जो खिज़्र को था, मूसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले गए, उलमा की बहस है, सब यही कहते हैं कि हजरत खिज़्र उस इल्म मखसूस में अपनी मिसाल आप थे। वाह, वही रख के मिसाल पर मैं, अब अगर कोई ये कायल हो जाए कि हजरत खिज़्र इस मामले में हजरत मूसा से इल्म में ज्यादा थे, तो इससे हजरत मूसा की अफजलियत में कोई फर्क नहीं पड़ता। इसी तरीके से कोई अहले सुन्नत के अकीदे के एतबार से सिद्दीक अकबर को अफजल माने, अव्वल खलीफा माने, अफजलियत मुतलका का कायल हो, और अली मुर्तजा की विलायत को सबसे आला अफजल माने, विलायत में पहला माने, तो उससे कोई मुज़ायका नहीं है, इसमें लड़ने लड़ाने की जरूरत नहीं। ऐसा ना हो कि बेआबरू होकर मौलाइयों की महफिलों से तुम निकाले जाओ, ऐसे भी तुम निकाले जा रहे हो, है ना। और अल्हम्दुलिल्लाह मौलाइयत तो तेजी के साथ पूरी दुनिया में फैल रही है, क्योंकि जब जो चीजें टकराएंगी, जिस पे बहस और मुबाहिसा होगा, जो चीजें मतलब टकराव का मुद्दा बनेंगी, तो लोग उसको समझेंगे, पढ़ेंगे, देखेंगे, उसको सुनेंगे, और एक चीज को पढ़ना शुरू करेंगे, सुनना शुरू करेंगे, उसमें दिलचस्पी लेना शुरू करेंगे, तो ऑटोमेटिक वो अहले बैत की तरफ आते चले जाएंगे। क्यों? क्योंकि हर किताब का पन्ना जो है वो पहला भी अली, आखिरी भी अली, है ना। कुरान शरीफ की मतलब कुरान शरीफ की खूबसूरती ही पंजतन पाक है, तो उसका पहला पेज भी पंजतन पाक की खूबसूरती, आखिरी पेज भी पंजतन पाक की खूबसूरती। हदीस चाहे जो पढ़ लो, हर तरफ तुमको पंजतन पाक ही मिलेंगे। तो जब लोग पढ़ना शुरू करेंगे तो लोगों को ये पता खुद ब खुद चलता चला जाएगा कि अहले बैत के साथ क्या हुआ था, पंजतन पाक के साथ क्या हुआ, उनके हाथ को किसने छुपाया, कहाँ छुपाया गया, उनके साथ क्या क्या हुआ, फिर उनकी मार्फत क्या है, मतलब उनका वजन क्या है इस्लाम में, उनके बिना क्या कुछ नहीं हो सकता है, बेदम यही तो 5 है मकसूद कायनात।
अल्लाह पाक ने जिनको मकसूद कायनात बनाया वो मुस्तफ़ा अली फातिमा हसन हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात। तो ये इस तरीके से जब लोग जितना टकराव होगा, मैं तो हमेशा कहता हूं कि हर मुद्दे को बनाया जाए और हर मुद्दे पे आवाज उठाई जाए और हर मुद्दे के दलील के साथ जवाब दिया जाए। जब आप हर मुद्दे पे बात करना शुरू कर दोगे तो ऑटोमेटिक लोग उसमें दिलचस्पी लेंगे, उसको जानने की कोशिश करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे, वहां के भी लोगों को समझेंगे, यहाँ के भी लोगों को समझेंगे। जो पढ़े लिखे समझदार हैं वो किताब खोलेंगे, वो चेक करेंगे, तहकीक करेंगे और ऑटोमेटिक हक की तरफ आ जाएंगे। अब जो गोबर है, अंधभक्त है, जिनको मौलवी ने बोल दिया कि मैं जो बोलूँ वही सुनना, किताब नहीं खोलना, कहीं जाना नहीं, इसकी रवायत नहीं सुनना, उसकी रवायत नहीं सुनना, वो जो अगर अहले सुन्नत का भी हवाला दे तो नहीं मानना, अहले सुन्नत का भी हवाला नहीं मानना। तो कुछ ऐसे अंधभक्त हैं जिनके दिमागों में गोबर भरा हुआ है, उनको छोड़कर बाकी जितने साहिबे समझ हैं, जितने जिनके खून पाक है, वो ऑटोमेटिक जब समझते जाएंगे तो अहले बैत की तरफ आते जाएंगे, पंजतन पाक की तरफ आते जाएंगे और खुदा के उसके रसूल के सच्चे दीन पे आते चले जाएंगे। लेते हैं कि जो कहेंगे सच कहेंगे, सच के सिवा कुछ भी नहीं कहेंगे इंशाअल्लाह। नबी अबादे, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो इस हदीस के अल्फाज से ये जाहिर होता है कि मौला की शान में, अली की शान में हर वो बात जो नबूवत और उलूहियत के अलावा सारे फजाइल मौला अली की शान में। अफजलियत का क्या मसला है, इसको मसला क्यों बनाते हैं, ये है क्या? पूरी दुनिया जानती है कि अली अफजल है, हर एक का दिल कहता है कि अली अफजल है, मगर ऐलान कौन करे? ये बुनियादी चीज है। ऐलान मुश्किल है, हर कोई जानता है, हर किसी का दिल मानता है कि अली अफजल है, बकिया सबके अपने अपने मकाम है। तो अफजलियत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घराने के साथ ला युकासु बिहिम अहदा, उनके साथ किसी को भी क़ियास नहीं किया जा सकता। जिस दिन को आखिर में पूरी दुनिया में आम होना है उस दिन पे आ जाएंगे इंशाल्लाह। क्योंकि शियत सुन्नियत ये तो सब एक मतलब दो शौतनों की झगड़े लड़ाई, ये दोनों से कोई लेना देना नहीं। मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि मोमिन बनो, हुसैनी बनो, ना शिया बनो ना सुन्नी बनो, ये सब तो ढकोसले, इनसे कोई लेना देना नहीं हमको तो शियाने अली बनना है, शियाने हुसैन बनना है ना। ये बनकर हमको इंशाल्लाह जन्नत में जाना है, क्योंकि जन्नत के मालिक यही है। तो जब उनके होके जाओगे जब भी जन्नत मिलेगी। खुदा उन्हीं से राजी है जिनसे रसूल राजी है, रसूल उन्हीं से राजी है जिनसे अहले बैत पंजतन पाक राजी है। बस ये एक सीधा सिंपल सी बात है। जो अल्लाह उसके रसूल का है वही मौला अली सैयदा हसनैन करीमैन का है ना। तो मौलूद काबा है ये तय हो गया। किसी ने कहा फजीलत है तो फजीलत ठहरी, किसी ने कहा नसीब है तो नसीब ठहरा। काबे में पैदा होके अली ने सबसे पहले रसूलुल्लाह को देखा। किसी ने फजीलत कहा तो फजीलत ठहरी, किसी ने नसीब कहा तो नसीब ठहरा। सबसे पहले अली को गुट्टी रसूल अकरम ने अपने लवाब से आता फरमाई। किसी ने फजीलत कहा तो फजीलत ठहरी, किसी ने नसीब कहा तो नसीब ठहरा। अली ने सारी जिंदगी किसी बुत को सजदा नहीं किया। किसी ने फजीलत कही तो फजीलत ठहरी, किसी ने नसीब कहा तो नसीब ठहरा। और इसलिए अली ने सारी जिंदगी किसी बुत को सजदा नहीं किया, क्योंकि अली की माँ ने भी नहीं किया, अली के बाप ने भी नहीं किया। ज़ब्त के साथ सिर्फ मेरी बात सुनिए, वक्त थोड़ा है। सिर्फ मैं ये कह रहा हूँ, किसी ने फजीलत कहा तो फजीलत हो गई, नसीब कहा तो नसीब हो गया। लेकिन पता ये चला हर फजीलत अली ही के नसीब में है। नाम रखा मेरे मुस्तफ़ा ने। और खोलिए तारीख की सारी किताबें, अबू तालिब के अली से पहले जमाने में कोई अली न था। जनाबे अब्दुल मुत्तलिब के अब्दुल्ला के मोहम्मद से पहले जमाने में कोई मोहम्मद न था। अली से पहले कोई अली न था, हसन से पहले कोई हसन न था, हुसैन से पहले कोई हुसैन न था। किसी ने फजीलत कही तो फजीलत ठहरी, किसी ने नसीब कहा तो नसीब ठहरा। 10 साल की उम्र है, सबसे पहले जो इस्लाम की दावत होती है दावत तौहीद है, दावत जुल अशीरा है। उसका पहला मेजबान भी जनाब मौला अली है। विलायत अली की बात को बीच में लाकर
افضلیت مولا علی علیہ السلام کو اگر چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے تو میں ان تمام نرم دل مولائیوں سے ایک بات کہنا چاہ رہا ہوں کہ میرے پیاروں، ولایت مولا علی پہ کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے. وہ تو مولانا احمد رضا نے خود اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے کہ آدم سے لے کے رسول اللہ تک جتنے لوگوں کو ولایت ملتی مولا علی علیہ السلام کے سب کے توفیل ملتی. تو یہاں مسئلہ ہی نہیں ہے. ولایت مولا علی کا کیا مسئلہ ہے؟ ولایت مولا علی کے در کی خیرات ہے. اس میں کوئی مطلب سوچنے سمجھنے والی بات ہی نہیں. اس میں تو کوئی بحث کا مدعا ہی نہیں ہے. اصل ٹاپک سے ہٹا کے ولایت مولا علی کو مت لاؤ بیچ میں. ولایت مولا علی تو اس کا سب اقرار کر رہے ہیں. افضلیت مولا علی علیہ السلام پہ بات کرو، مرد بنو، یہ کھل کر کہو کہ بعد رسول سب سے افضل و اعلیٰ ذات مولا علی علیہ السلام کی. بات یہ کہنا چاہتے ہو کہ اس پر اجماع امت ہے. اجماع امت کے منکر کافر ہوتے ہیں، مسلمان نہیں رہتے. اگر حضرت امام حسن کہے علی افضل ہے پھر کیا بنے گا؟ ریکارڈ پیش کرتا ہوں. مرد کے بچے بنو، اس کا جواب لاؤ. پیش کرتا ہوں. حضرت امام حسن کہتے ہیں لم یسبقہ الاولون ولا یدرکہ الاخرون. حضرت مولا مرتضیٰ سے پہلے جو ہیں وہ آگے نہیں نکل سکے، اب جو ہیں یہ اس کو پہنچ نہیں سکتے. ابھی پیش کرتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن عباس کا عقیدہ ہے، ان کا افضل من حج واعتمرا، جس نے حج کیا اور عمرہ کیا ان سب سے علی افضل ہے. اس کا کیا علاج کرو گے؟ اگر آپ کہیں وہ نے افضل نہ سمجھے تو وہ سن ہی نہیں رہا. حضرت عبداللہ ابن عباس سن ہی نہیں رہے تھے، پھر تم کہاں سننے سے آئے ہو؟ امام حسن سن ہی نہیں رہے تھے، پھر تم کہاں سے سننے آئے ہو؟ زید بن علی جو کربلا شریف کے بعد کا پہلا اپوزیشن لیڈر ہے، ان کا عقیدہ ہے کہ حضرت حیدر کرار سب سے افضل ہے، پوری امت مسلمہ میں سب سے افضل. میں تو خلافت کو بھی مدعا نہیں بناتا ہوں، کیونکہ خلافت جو مسلمانوں میں چل رہی ہے وہ اللہ اس کے رسول کی بنائی بھی نہیں ہے. مولوی خود یقین اپنے منہ سے قبول کرتے ہیں. سقیفہ میں مسلمانوں نے اپنا ایک خلیفہ چن لیا. ادھر انصار کہہ رہے تھے ہمارے میں سے ایک چنو، ایک یہاں سے قریش میں سے تھے، ایک اور تھے، تو تین دعوے دار تھے خلیفہ کے. حضرت عمر نے حضرت ابوبکر کا ہاتھ پکڑ کے کہہ دیا یہ ہمارے خلیفہ ہوں گے. تو خلیفہ تو مسلمانوں نے بنایا ہے. بحث جو ہے اللہ اس کے رسول کے دین پر ہو رہی ہے کہ نبی کے بعد سب سے افضل کون، اور نبی کے بعد جو سب سے افضل ہوگا اس کے بعد سے پھر ساری چیز کلیئر ہوتی چلی جائے گی. اسلام میں ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے کسی کو اپنا امیر منتخب کرنے کے لیے؟ اس کے 3 طریقے ہمیں جو ملتے ہیں تاریخ کے اندر. پہلا تو یہ ہے کہ جیسے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ منتخب ہوئے تو جو عوام الناس تھی انہوں نے خود مل کر آپ کو منتخب کر دیا. یہ ہو گیا ایک طریقہ. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو خود حاکم وقت ہے وہ مناسب سمجھتا ہے کسی شخص کو کہ یہ اس لائق ہے اور یہ بہتر ہے اور اس کے اندر یہ قابلیت ہے اور اس کو جو ہے منتخب کر دیا جائے. تو اس طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منتخب فرما دیا تھا. یہ طریقہ بھی ہے. اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ جس کو ہم مجلس شورا کا نام دیتے ہیں کہ آپ ایک اس کی مجلس بنا لیں، اور لیکن وہ مجلس عام لوگوں کی نہ ہو، وہ خاص قابلیت رکھنے والے اہل علم اور تقوی والے، صاحب تقوی، پرہیزگار اور حکومت کے حوالے سے سمجھ بوجھ رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کی ایک مجلس قائم کر دی جائے، اور وہ مجلس کسی سمجھدار شخص کا انتخاب کرے. جیسا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 افراد کی ایک مجلس شورا قائم فرمائی تھی اور انہوں نے مل کر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ منتخب فرما دیا تھا. تو یہ 3 طریقے تو ہمیں ملتے ہیں. اچھا، اب یہ جو موجودہ ہمارا نظام ہے، جو جمہوری نظام ہے، یہ ویسے کوئی اسلامی نظام نہیں ہے. ہمارے یہاں جو ہے اگر امامت کو نکال دیا جائے تو پھر نظام نہیں رہ سکے گا. پھر وہ جس طرح سے دنیا کی اور قومیں زندگی گزار رہی ہیں اس طرح سے ہے. اچھا، میں اپنے جملے کو بارہا دہراتا ہوں کہ خدا ہم سے کیا چاہتا ہے. اب مثال کے طور پر جس طرح سے مفتی صاحب نے روایت پڑھی کہ رسول خدا نے کہا تھا کہ 30 سال خلافت رہے گی، پھر اس کے بعد ملوکیت آ جائے گی، تو یہ اصل میں آؤٹ آف سینس چیزیں ہیں. اچھا، باتوں کا باتوں سے ٹکرانا. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے بعد میرے 12 خلفاء ہوں گے. وصیت 12 کی اور مدت 30 سال، جس میں سے رسول نے 12 کہیں، آپ 4-5 کو سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں راشد ہونے کا، باقی کو آپ نہیں دے پا رہے. تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ گڑبڑ ضرور ہے. اگر مثال کے طور پر رسول خدا نے 12 کہے ہیں تو آپ کو 12 بتانے چاہیے کہ یہ رسول کے 12 ہیں. ایک اسلام طریقے 4. خود ابھی مفتی صاحب نے اس بات کو کہا، مفتی صاحب کا جملہ دوہرا رہا ہوں کہ لوگوں نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چنا، پھر حضرت ابوبکر نے حضرت
عمر کو چنا. پھر حضرت عمر نے شورا بنائی. اور یہ مفتی صاحب نے 3 قانون بتائے, ایک قانون نہیں بتایا, 2 قانون نہیں بتائے, وہ میں نے خود پڑھے ہیں, بلکہ سوال کیا ہے کہ جو طاقت کے زور پر آ جائے وہ بھی خلیفہ ہے, جو اپنے کو بیٹے کو یا رشتہ دار کو بنا کر چلا جائے وہ بھی خلیفہ ہے. اب یہ ان اسلامی نہیں ہے. دیکھیں وہ اسلامی نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں میں یہ چاہ رہا ہوں کہ 5 ہو گئی. بس آپ اپنی بات کنٹینیو کریں. میری بات چل رہی ہے. آپ نے 2 باتیں بیچ میں ڈالی ہیں, یہ دونوں ہمارے نزدیک اسلامی نہیں ہے, کہ اگر کوئی طاقت کے زور پہ آئے یا جو نااہل تھا اس کو اس نے وہاں پر فائز کر دیا. اچھا, یہ لوگوں کا بنانا شورا یہ تو اسلامی ہے. جی جی تو اللہ کا دین جو ہے وہ آپ کو بیک وقت یہ نظام دے رہا ہے 3 قسم کے, تو یہ تینوں اسلام ہے. جی یہ جو ہے چیز سمجھنے کی ہے. ایک جو لوگوں نے چنا, تو اس کے بعد جو ہے حضرت ابوبکر نے چنا, پھر انہوں نے شورا بنائی. سوال یہ ہے کہ اس نظام کے لیے رسول نے کیا کیا, رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, انہوں نے کیا دیا ہے ہمیں. میرا سوال یہ ہے, اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں پر رکھا تو کوئی ایک روایت مجھے مل جائے بطور دلیل کے فلاں جگہ رسول خدا نے کہا تھا کہ میرے بعد لوگ بنا لیں گے, یا یہ نظام کہا ہو کہ جو میرے بعد آئے وہ جو ہے کسی کو اگر چن لے تو یہ بھی اسلام ہے. دیکھیں میں جو ہے ایک چیز پر وہ یقین رکھتا ہوں, ان الدین عند اللہ الاسلام, اللہ کے پاس دین اگر کوئی ہے تو اسلام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین, جو بھی اللہ کے دین کے سوا کسی اور دین کی تبلیغ کرے گا تو اس سے قبول نہیں کی جائے گی, اور وہ آخرت میں خسارے میں ہے. سوال یہ ہے کہ یہ جو 3 قسم کے طریقے ہیں, ان 3 قسم کے طریقوں کے لیے کوئی ایک آیت اور ایک حدیث. یہ آپ سوال مفتی صاحب سے ہاں, یہ مفتی صاحب مجھے جواب دے دیں, پھر میں جو ہے اللہ کی طرف سے جو ہے اللہ نے جو آیتیں بیان کی ہیں نظام کے لیے, اختیار کے لیے, وہ پڑھ دیتا ہوں. کیونکہ مجھ پر اعتراض ہوتا ہے یہ آیتیں پڑھتے ہیں, خاص کر جو ہے وہ کمنٹس میں بھی, کہ بھئی آیتیں پڑھتے رہتے ہیں اور مسٹاک نہیں سمجھاتے. بالکل واضح اور آسان سمجھاتا ہوں, بات بھی کرتا ہوں, کیونکہ میں نے آپ سے پہلے عرض کر دیا تھا کہ ہمارے پاس جو بھی روایت قرآن مخالف ہوگی ہم اسے قبول نہیں کریں گے, عقل مخالف ہوگی قبول نہیں کریں گے. بسم اللہ. دیکھیے بات یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے بذات خود ہمارے نزدیک کسی کو نومینیٹ نہیں کیا, ٹھیک ہے, کسی کو خلافت کے لیے منتخب نہیں فرمایا نبی علیہ السلام نے کہ میرے بعد یہی خلیفہ ہوں گے. یہ ہمارا موقف ہے اور ہمارے نزدیک یہی ہے. البتہ ہمارے پاس اس طرح کی احادیث موجود ہیں کہ جن میں یہ اشارات موجود ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کی طرف اشارہ تھا. مثال کے طور پر جب نبی علیہ السلام اپنے آخری ایام میں, آپ طبیعت خراب تھی, علالت میں تھے, تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی امامت کی جگہ پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منتخب فرمایا. اور حضور کی حیات میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصلی امامت پر کھڑے ہوئے. جبکہ بخاری کی حدیث پاک ہے کہ جب نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ ابوبکر صدیق میری جگہ نماز پڑھائیں, تو آپ کو یہ کہا گیا کہ وہ ایک رقیق القلب شخص ہیں اور وہ وہاں پر نہیں کھڑے ہو سکتے. جی ہاں, تو حضور نے فرمایا کہ نہیں, انہی کو کہو کہ وہی جا کر نماز پڑھائیں. تو یوں حضور علیہ السلام نے اپنی حیات ظاہری حیات طیبہ میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نمازیں پڑھائی. اچھا, اسی طریقے سے مستدرک کی ایک روایت موجود ہے جس میں نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ لوگ ابوبکر کے علاوہ اگر کسی کو خلیفہ بنائیں گے تو اللہ جو ہے ان کی خلافت پر راضی نہیں ہوگا یا ان کی خلافت کو پسند نہیں کرے گا. اس مفہوم کے الفاظ حدیث پاک کے اندر موجود ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہ اشارات موجود تھے جس کی وجہ سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہم, یعنی ظاہری طور پر ہم بھی نہیں کہتے کہ آپ کو ہی متعین فرمایا گیا, یہ اشارات ہیں سارے, حکم نہیں ہے. اس کو نبی علیہ السلام نے لوگوں کے احوال پر چھوڑا ہے. البتہ یہ حضور نے ضرور فرمایا ہے کہ تم پر میری اور میرے خلفائے راشدین, تو ظاہر ہے یہ خلفائے راشدین کون ہوں گے جو حضور کے بعد آئیں گے. اس کی مدت بھی صحیح حدیث ہے جس میں نبی علیہ السلام نے 30 سال کی بیان فرمائی ہے. تو انہی روایات کو لے کر ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ نبی علیہ السلام کے ارشادات سے تھا. اچھا, اب طریقہ کار نہیں بتایا, جو انہوں نے اعتراض اٹھایا نا کہ بھائی آپ نے یہ 3 طریقے بتائے ہیں, تو طریقہ کار نبی علیہ السلام نے نہیں ارشاد فرمایا اس طریقے سے بناؤ, اس سے لوگوں کے حوال پہ چھوڑ دیا کہ یہ بتائیں وہ اسلام ہو سکتا ہے. جو چیز نبی نہ بتائیں وہ اسلام نہیں ہو سکتا, مگر جس میں راضی رہیں, خاموش رہیں, وہ سنت تو ہوگی. وہ سنت تو ہو گئی نا. اگر یہ ایسا چلیں, اس کو ایک اور طریقے سے حل کر لیتے ہیں. نہیں, اس کو ایک اور طریقے سے حل کر لیتے ہیں. اگر پھر یہی بات ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر کسی کو خلیفہ منتخب کرنا ہی اسلام ہے تو پھر تو منتخب کر کے جانا چاہیے تھا. پھر آپ اس کو بھی کہیں کہ یہ بھی اسلام نہیں ہے. اللہ کے رسول نے منتخب فرمایا کسی کو؟ بالکل فرمایا. ان کے نزدیک کیا ہے, ہمارے نزدیک نہیں کیا. ہم نہیں مانتے اس کو کہ نبی علیہ السلام نے کسی کو منتخب نہیں فرمایا خلافت کے لیے. اب آپ بتائیے. آپ تمام کر چکے؟ جی جی. دیکھیں, پہلی جو چیز ہے وہ میں نے جو سوال اٹھائے تھے طریقہ کار کے, تو حضرت نے جو ہے نا اشارے کی طرف ذکر کیا. تو آپ پڑھ لیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کا دن,
रसूल खुदा जब तक जिंदा हैं कोई न सुन्नी है न शिया है, ठीक है, गिरोही तौर पर। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से गए तो दो जमातें बन गई, एक कहते हैं वसीयत नहीं की, एक कहते हैं वसीयत की है। और इशारा जो उन्होंने कहा कि तो आप जब ये पढ़ेंगे सारा का सारा मतलब जो मामला उस वक्त के, तो जब रसूल खुदा की वफात हुई तो बैत की गई हजरत अबू बकर की, तो वहां पर जो मामलात हुए उसे आप दोबारा एक दफा पढ़िएगा। तो अंसार साहबा ने कहा कि एक खलीफा तुम में से, एक खलीफा हम में से। तो हजरत अबू बकर ने कहा कि नहीं, खलीफा हम में से होगा, आप वजीर मुशीर हो सकते। ये नहीं कहा, बिल्कुल बुखारी में लिखा है, तमाम हदीस में लिखा है। हदीस बताई थी उन्होंने, हुजूर की हदीस बताई थी, अल अइम्मतु मिनल कुरैश, मिनल कुरैश, ये नबी अलैहि सलाम का फरमान है, उनका नहीं है। अभी इन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई वसीयत नहीं की, फिर कह रहे अल अइम्मतु मिनल कुरैश, मुंतखब नहीं किया, कुरैश में से कहना, देखें मैं कह रहा हूँ बंदे को मुंतखब नहीं किया, नॉमिनेट नहीं किया। उन्हें जरूरी समझते हैं, बंदे को मुशख्खस करना जरूरी नहीं तो समझते। खुलाफाए राशिदीन का जो 30 साल का काम वो भी नहीं मान रहे, पूरी आप तो उसको भी हदीस नहीं मान के टकरा रहे हैं। मैं दे रहा हूँ दलील, मैं बैठा हूँ, यानी नाम नहीं लिया, बस कबीले का बताया। ये कह रहे हैं ना, इन्होंने यही बात, यही हम नहीं मानते, ये चीज नहीं मानते। अच्छा, आप कि रसूल जो है लोगों को मंजदार में नहीं फंसाते, रसूल का काम है लोगों को जुल्मात से निकाल कर नूर की तरफ ले कबीला जाए। बताया, कबीला बताया, कुरैश से होंगे, ठीक है। मतलब पहले तो कहा कोई वसीयत नहीं है, चलो इतना हुआ कि कबीला तो बता दिया ना, इतना पता चल गया कि हमें रसूल खुदा ने कबीला बताया था। उन्होंने कहा कि भाई अब यहाँ पर सवाल यह है कि इस इशारे को अंसार साहबा क्यों नहीं समझे थे। तो वो कहते हजरत अबू बकर के भाई मुझे रसूल खुदा ने अपने मुसल्ले पर खड़ा किया था, लिहाजा मुझे खलीफा होना है। उन्होंने कहा आप ऐसा करें, हजरत उमर को खलीफा बना दें। तो हजरत उमर ने कहा नहीं, आप खलीफा होंगे। उन्होंने भी नहीं कहा कि भाई आप जो है वो मुसल्ले पर खड़े हुए थे लिहाजा आपको खलीफा होना है। फिर अगली जो दूसरी रिवायत है उसमें यह है कि अमीरुल मोमिनीन ने बैत नहीं की थी, बुखारी में जो लिखा है 6 महीने तक। तो उन्होंने अमीरुल मोमिनीन ने हजरत अबू बकर से कहा कि आप खलीफा हो गए, मुझसे पूछा तक नहीं, हालांकि मैं इस चीज का खुद को हकदार समझता हूँ। तो उन्होंने कहा, रिवायत ये कहती है कि मौला अमीरुल मोमिनीन ने अपने फदाइल पढ़े तो उनकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने रिटर्न में भी ये बात नहीं कही कि भाई मुझे तो मुसल्ले पर खड़ा किया था, आप बिलावजह मेरी बैत नहीं कर रहे, मैं क्यों आपसे पूछता। तो ये तो खुद उन्होंने ऑन नहीं किया, एक चीज ये। दूसरा ये कि जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको कबीला बता रहे हैं, वो कबीले का फर्द क्यों नहीं बता रहे। अल अइम्मतु मिनल कुरैश, ठीक है, ये रिवायत जो है वो सुनाई गई। अल अइम्मतु मिनल कुरैश, हमारे पास जो मौजूद है रिवायत अल अइम्मतु मिनल कुरैश मिन बनी हाशिम। अच्छा ठीक है, बनी हाशिम, बनी हाशिम। उसमें से पहले अव्वल जो है अमीरुल मोमिनीन की वसीयत की, फिर उनके बाद इमाम हसन की, इमाम हुसैन की और इमाम महदी तक जो आपके पास वसीयत मौजूद पड़ी हुई है। आपके तरतीब जो है वो दे दी। तो ये आप कह सकते हैं कि लोगों ने बनाया। ये जो है इशारे वाली आप बात कर रहे हैं ना, तो इशारे को खुद उन्होंने भी ऑन नहीं किया। इशारे अखज़ किया ना हमने, देखे ना, देखे तो हम कह रहे हैं ना, अगर उन्होंने इशारे को ऑन नहीं किया तो खिलाफत को क्यों एक्सेप्ट कर लिया। एक बात है ना, उन्होंने खलीफा होना मान लिया, उन्होंने खिलाफत पर वो आ गए। वो तो ये तो अभी हम लोग मतलब ये बात कर रहे हैं ना कि चले दलाइल पर बात होने लगी। इस जमाने में बात पूरी कर लूं, अगर इशारे में सब चीज होती, हम जो कहते हैं बात कि अमीरुल मोमिनीन मुतीय फरमा बरदार रसूल खुदा है। अगर रसूल खुदा का इशारा यही था, खुदा की कसम अगर कोई पहली बैत करता खुद मौला अली करते, सैयदा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा करते, इमाम हसन करते, इमाम हुसैन करते। हालांकि इन लोगों का जो है वो एक ये कि आपने हमसे पूछा नहीं, वो रसूल खुदा ने इतने फदाइल पढ़े अमीरुल मोमिनीन के, सैयदा ज़हरा सैयदतुन निसाइल आलमीन, यानी जन्नत की औरतों की सरदार हैं, हसन हुसैन जन्नत के जवानों के सरदार हैं। कम से कम ये पूछा जाता कि भाई हम जो है ये मामला कर रहे हैं, आपकी क्या राय है। तो ये चीज जो है मिसाल हमारी जो चलती हुई आ रही है, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया। क्या अंसार जनाब हज़रत साद बिन उबादा को लेकर आए, साद बिन उबादा ने भी तो इसको तस्लीम नहीं किया ना खिलाफत को। उन्होंने कहा कि नहीं, क्योंकि वो खुद दावेदार थे कि मैं खलीफा हूँ, या मिसाल इस तरह से खिलाफत हो कि 2 खलीफा हूँ। अहले सुन्नत की किताबों में दर्ज है, जैसे मेरे पास हवाले के साथ में एक 15-20 हैं। इतनी मजबूत दलील किसी भी एक सहाबी के लिए, किसी भी एक सहाबी के लिए, चाहे देवबंदी हो, जमाती हो, बरेली हो, अहले हदीस हो, शिया हो, सुन्नी हो, कोई भी हो, जैसी जैसी रिवायतें मौला अली अलैहि सलाम के लिए हैं, किसी एक के लिए उसकी आधी की आधी भी लेके आ जाओ आप। ये मेरा चैलेंज है। 100 नहीं बोल रहा हूं, 50 नहीं बोल रहा हूं, 25 भी नहीं ला सकते आप। हज़रत उमर ने कहा था जितनी नेकियां मेरे पास है सब ले लो। खैबर वाली जो अलम वाली नेकी खाली वो मौला अली की मुझको मिल जाए तो बस, मेरी जितनी अच्छाइयां सब ले लो। अल्लाह के रसूल ने कहा था खैबर में अलम उसको दूंगा जो मेरा भी प्यारा है, खुदा का भी प्यारा है, जो तुम्हें मर्द है, वो अली नेकी खाली मुझको मिल जाए तो बस हो जाए। तो विलायत अली का मसला ही नहीं है, विलायत अली तो सब मान रहे हैं। तो बीबी पाक सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को मासूम नहीं मानने वाले वो अफजलियत मौला अली पे क्या बात करेंगे, है ना।
اور اللہ نے چاہا مولائیت کا اسٹیج اب خالص ان مولائیوں کے لیے ہوگا جو سیدہ کو معصوم مانتے ہوں گے، پنجتن پاک کو مطلب کہ پنجتن پاک کو مقصود کائنات مانتے ہوں گے، جو 12 ائمہ کو دین کا اصل حقدار مانتے ہیں، ان کے لیے مولائیوں کا اسٹیج ہے، نہ کہ دونوں طرف رہنے والوں کے لیے، ہے نا، کہ یہاں بھی رہو وہاں بھی رہو، یہاں بھی کرو وہاں بھی کرو۔ وہ وقت چلا گیا۔ میں یہ بتا رہا تھا مولا علی علیہ السلام کے لیے رسول اللہ کے جتنے واضح بیان ہے، کھل کر بیان ہے، جو اللہ نے بھی کہلوایا، نبی نے بھی کہا، یہ میں ابھی پڑھ رہا ہوں، یہ اس طریقے کی ایک دلیل کسی صحابی کے لیے کوئی لا کے بتا دے، ایک دلیل۔ اب دیکھو شان مولا علی علیہ السلام، علی کا چہرہ دیکھنا عبادت، مستدرک حاکم جلد 3 صفحہ نمبر 11۔ مولا علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے، کہ حضرت ابوبکر نے خود کہا تھا کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے۔ اب آپ اندازہ لگاؤ، جو دیکھ کر عبادت کر رہا ہے اور جس کے چہرے کو دیکھ کر کر رہا ہے، تو چہرے والا بڑا ہے کہ دیکھ کر عبادت کرنے والا بڑا ہے؟ آپ فیصلہ کرو۔ دوسری حدیث، علی کا ذکر کرنا عبادت، جیسے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، قرآن، ویسے علی علی کرنا بھی عبادت ہے۔ کنز الاعمال جلد نمبر 11 صفحہ نمبر 601۔ علی کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو موسیٰ کو ہارون سے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی نبی تھے، حضرت ہارون علیہ السلام بھی نبی تھے، مگر رسول اللہ کے بعد کوئی آخری نبی نہیں۔ صحیح بخاری جلد 3 صفحہ نمبر 1142، صحیح مسلم جلد 31 صفحہ نمبر 5931۔ کیا شان ہے مولا علی علیہ السلام؟ جیسے موسیٰ اور حضرت ہارون تھے، ویسے اللہ کے نبی اور مولا علی علیہ السلام کی ذات ہے۔ کیا بات ہے! اب اس سے بڑی جانشینی کی اور کیا بات ہو سکتی ہے نا؟ خیبر کر علم اس کو دوں گا جو اللہ اس کے رسول کا محبوب ترین ہے۔ صحیح مسلم جلد 31 صفحہ نمبر 5917۔ میرے بعد جو چیزیں باسط اختلافات ہوں گی، ان میں علی کی عدالت سب سے بہترین ہے۔ یعنی رسول اللہ کے بعد اگر فتنہ پڑ جائے، لوگ فتنوں میں آ جائیں، تو جو علی فیصلہ کرے وہ سب سے بہترین فیصلہ ہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یعنی تم میں سب سے بہترین فیصلہ کرنے والا مولا علی۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں۔ کنز الاعمال جلد 13 صفحہ نمبر 120۔ یہ تمام اہل سنت کے حوالے ہیں۔ علی تمہارے درمیان بہترین حاکم ہے۔ لو، حاکم کس کو کہتے ہیں؟ حاکم کہتے کس کو؟ فیصلہ کرنے والے۔ اللہ کے رسول کے بعد پوری کائنات میں سب سے بہترین حاکم مولا علی ہے نا۔ کنز الاعمال جلد 13 صفحہ نمبر 120۔ میں سردار فرزند آدم ہوں، یعنی آدم کی اولادوں میں سردار ہوں، اور پورے عرب کا سردار علی۔ اب بات ہی ختم۔ اب کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ کس طرف جائیں؟ کہاں جاؤ گے؟ یہ مستدرک الحاکم کی ہے، جلد 3 صفحہ نمبر 123۔ یوم خندق ضربت علی ثقلین کی عبادت سے افضل ہے، یہ بھی حاکم کی ہے، صفحہ نمبر 3 جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 34۔ علی کے گھر کے علاوہ مسجد نبی کے اندر کھلنے والے تمام دروازے بند کر دیے جائیں، یہ بھی امام حاکم نے لکھا ہے، جلد 3 صفحہ نمبر 125۔ علی مجھ سے ہے، میں علی سے ہوں، یہ احمد ابن حنبل نے جلد 5 صفحہ نمبر 606۔ اور یہ صحیح ترمذی میں بھی ہے، جلد 13 صفحہ نمبر 168۔ لشکر روانہ کرتے وقت اللہ کے رسول نے فرمایا، خدا اس وقت تک مجھ کو موت نہ دینا جب تک کہ میں علی کے چہرے کو نہ دیکھوں۔ واہ، قربان میرے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ یعنی رسول اللہ کی خواہش تھی کہ میں جب دنیا سے جاؤں تو علی کا چہرہ میرے سامنے۔ ہاں، جامع ترمذی جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 178۔ علی حق کے ساتھ اور حق علی کے ساتھ۔ یاد رکھ لو، ہر جنگوں میں جو سامنے والے لوگوں کو بھی حق پہ بتانے کی کوشش کرتے ہو، خدا اور رسول کا انکار کر رہے ہو تم، کیونکہ جہاں علی ہے وہاں حق ہے۔ جامعہ ترمذی جلد 31 صفحہ نمبر 166۔ اہل سنت کے مفسر امام جلال الدین سیوطی نے تفسیر در منصور میں درج کیا ہے کہ جب قرآن کی آیت نازل ہوئی
اے رسول پہنچا دیجئے اپنے رب کی طرف سے جو آپ پر نازل ہوا ہے. سورۃ المائدہ آیت نمبر 67. اس آیت کے بعد آخری حج سے واپسی پر خم غدیر کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 1.25 لاکھ صحابہ کرام کے مجمع میں مولا علی علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کے فرمایا میں جس کا مولا علی اس کا مولا. سورہ مائدہ کی آیت کریمہ نمبر 67 اللہ رب العزت نے یہاں حضور کو مخاطب کیا, فرمایا یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اے رسول پہنچا دیجئے وہ جو آپ کی طرف آپ کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا ہے. اب یہاں پہ ما کا کلمہ عموم کے لیے ہے, یعنی وہی یہ جلی قرآن کی صورت میں اتری لوگوں تک پہنچائیے, وہی یہ خفی حدیث کی صورت میں اتری لوگوں تک پہنچائیے. وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ, اگر آپ ایسا نہ کریں گے تو گویا آپ اپنی رسالت کی ذمہ داریوں سے عہدہ برا نہیں ہوں گے. میرے سامنے تفسیر کبیر ہے, تفسیر مفاتیح الغیب, امام فخر الدین رازی علیہ رحمہ نے اس آیت کریمہ کے شان نزول کے حوالے سے 10 روایات اپنی تفسیر میں نقل کی. میں نے 10ویں تفسیر آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے. فرماتے ہیں نازلت الآیہ فی فضل علی ابن ابی طالب علیہ السلام, فرماتے ہیں اللہ نے یہ آیت بھی مولا علی کی شان میں نازل فرمائی ہے. اچھا اب یہ بات کو ذرا توجہ سے سمجھنے کی ضرورت ہے. اب اس کا تعلق مولا علی کے ساتھ کیا ہے جو امام راضی فرماتے ہیں یہ مولا کی شان میں نازل ہوئی فضیلت میں. فرمایا لما نازلت هذه الآیہ اخذ بیدہ, جس وقت یہ آیت حضور کے قلب منیر پر اتری تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کا ہاتھ پکڑا, ہاتھ پکڑ کے فرمایا من کنت مولا ہو فعلی مولا, جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے. پھر حضور نے دعا مانگی اللہم والی من والا ہو, اے اللہ جو علی سے محبت کرے تو اس سے محبت کر, وعاد من عادا ہو, اور جو علی سے عداوت رکھے تو اس سے عداوت رکھ. ناظرین محترم, آیت اترنے کے بعد قابل غور بات یہ ہے کہ حضور نے پھر کیا پہنچایا. بھئی کتاب تو پہنچا چکے, قرآن پہنچا چکے, دین شریعت پہنچا چکے, رب فرما رہا ہے پہنچائیے جو اتارا گیا. اب غور تو یہ کرنا ہے اس کے بعد حضور نے کیا پہنچایا. تو میرے آقا نے اس کے بعد گویا ولایت علی کا پیغام دنیا تک پہنچایا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ولایت علی کا پیغام بھی منزل من اللہ ہے, اللہ کی طرف سے نازل کردہ ہے. رب کریم نے نازل کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر وحی کی صورت میں. یہی وجہ ہے کہ دانا لوگ یہ کہتے ہیں علی سے پیار کرنا کوئی آپشنل سبجیکٹ نہیں ہے, یہ کمپلسری مضمون ہے, یہ لازمی مضمون ہے. بندہ ایمان کے امتحان میں اس وقت تک پاس ہو ہی نہیں سکتا, کامیاب ہو ہی نہیں سکتا, بھئی وہ پار لگ ہی نہیں سکتا جب تک علی علی نہ کرے. اسے کہتے ہیں جانشین پیغمبر, ہے نا, جس نے علی کو ستایا اس نے مجھے ستایا. امام احمد ابن حنبل جلد 4 صفحہ نمبر 534. جس نے علی سے دشمنی کی اس نے مجھ سے دشمنی کی. مناقب علی ابن ابو طالب صفحہ نمبر 192. اے علی مومن کے علاوہ کوئی تجھ سے محبت نہیں کرے گا, مومن کے علاوہ. جس نے مولا علی کو گالیاں دی, دلوائی, جنگیں کیا, وہ سمجھ لو کون ہے نا. صحیح ترمذی جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 177. علی کی دوستی برائیوں کو کھا جاتی ہے اس طریقے سے جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے. کنز الاعمال صفحہ نمبر 125 جلد نمبر 11. جب اللہ کے رسول شب معراج گئے تو خدا نے مولا علی علیہ السلام کے لیے 3 باتیں بتائی. کیا کیا بتائی؟ علی پرہیزگاروں کا پیشوا ہے, مومنوں کا ولی ہے, نورانی چہرے والوں کا رہبر ہے. خدا کی قسم قربان, دنیا میں کالے ہو, نیلے ہو, پیلے ہو, کوئی بھی ہو, اگر علی والے ہو تو خدا نے تمہیں نورانی چہرے والا کہا ہے کیونکہ تمہارا پیشوا علی. یہ حوالہ ہے مستدرک حاکم کا جلد 3 صفحہ نمبر 138. میں علم کا شہر ہوں, علی اس کا دروازہ ہے. یہ کنز الاعمال جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 148. پھر یہ مستدرک حاکم میں بھی بیان ہے جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 127. اے علی تم دنیا آخرت میں میرے بھائی ہو. تاریخ ابن کثیر جلد 3 صفحہ نمبر 123. یہ حدیثیں جو میں نے سنایا, ویسے تو میں اس چیز کا عادی نہیں ہوں,
अगर मैं इसके लिए बता रहा हूँ कि ये जितनी बातें मैंने मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए बताई, इसमें से चंद बात भी अगर किसी साहबी के लिए आ जाती ना, खुदा की कसम मौलवी ढोल लेके स्टेज पर ढोल पीट पीट के ये हदीसें सुनाता। सारे मुत्तकी परहेजगार ने, तमाम साहबा साडे सिरां दा ताज ने, उन्हां दी पैरां नाल लगी खाक साडीਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਸੁਰਮਾ। ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਬਕਵਾਸ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੌਲਵੀ ਭੌਂਕਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੁत्तकी परहेजगार अहले बैत होएगा। इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिब अन्कुम रिज्स अहले बैत वयतहिरकुम तथहीरा। इनके बाद हजूर करीम आका ने हदीस मुबारक इरशाद फरमाई, पंजां नूं इकट्ठे करके सैयद मौला मुश्किल कुशा करम अल्लाह वजहुल करीम हसनैन करीमैन सैयदा कायनात सलामुल्लाह अलैहा हम इकट्ठे कीता। इस आयत मुबारक के बाद फिर फरमाया आपने, हाउलाई अहले बैती, ऐ मेरे अहले बैत ने नवीं नवीं गल्लां कर के लैंदे हो, लोकां नूं गुमराह कर रहे हो। ओ खुदा दा खौफ करो, क्यों एडी दुश्मनी अहले बैत नाल लाती? ए मिटा दे वाले ख्याल दे सामने मिटा दियो। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन मिटा दियो। इत्थे कुछ होर लिख लो। ओ खुदा दा खौफ करो, केड़े पासे आवाम नूं लेके चलो? बस कर दियो, बंद कर बकवास। ये तो मैंने 12,000 में से 12 भी नहीं बताई मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए। 12,000 हदीसें मौला अली अलैहिस्सलाम के लिए, ये तो 12 भी नहीं बताया मैंने। और ये जो बताया हूं इसका चौथा हिस्सा भी किसी साहबी के लिए कोई लेके आ जाए, चौथा हिस्सा भी। तो विलायत मौला अली का झगड़ा नहीं है जनाब, अफजलीत मौला अली अलैहिस्सलाम की बात है। बाद नबी मौला अली अलैहिस्सलाम तमाम चीजों में अफजल हैं, हर साहबी से हर चीज में अफजल हैं। दम है तो इस पे बात करो तो मैं तुमको समझूंगा तुम मौलाई हो, वरना ना मामू के ना फूफी के, है ना। मौलाइयत किसी के बाप का ठेका नहीं है, ना मेरे ना किसी के। मौलाइयत उस दीन का नाम है जिसमें हजरत मीसम तम्मार, हजरत अबू ज़र गफ्फारी, हजरत सलमान फारसी, हजरत बिलाल, हजरत मुख्तार, वो लोग थे जिन्होंने खुल कर पूरी दुनिया के सामने मौत की ना परवाह करते हुए मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत का भी इकरार किया, उनके बाद नबी अफजल होने का भी इकरार किया और खुल कर अली अली करते रहे। वो है मौलाई। मौलाइयों के पेशवा ऐसे हैं कि जो अपनी जान को ना घबराएं, जबान कट जाए फिर भी अली अली करें, दरबदर कर दिए जाएं हजरत अम्मार जैसे फिर भी हक बयान करते रहें। वो है मौलाई। खुदा की कसम, ये आकर कह रहे हो कि मौला अली की विलायत सबसे अफजल है। विलायत तो सब मान रहे हैं, मौलाना अहमद रजा खुद मान रहे हैं, आदम से लेकर रसूलुल्लाह तक हर आदमी को विलायत मौला अली के सदके मिल रही है। अहमद रजा ये भी मान रहे हैं कि जो बातिनी खिलाफत मौला अली अफजल है। हम ये बात कहना चाह रहे हैं डंके की चोट पर हर तरीके से, बातिनी हो जाहिरी हो, हर चीज बाद नबी मौला अली अलैहिस्सलाम अफजल है। अगर आप में दम है तो इस पर बात करो और खुलकर बात करो। अस्सलाम वालेकुम।